السلام علیکم ویورز، میرا نام ہے عدنان خالد۔ آج ہم لوگ ٹو سٹروک ڈیزل انجن کے متعلق بات کریں گے۔ ٹو سٹروک ڈیزل انجن اپنا سائیکل دو سٹروک میں مکمل کرتا ہے۔ اب ہم اینیمیشن کے ذریعے ٹو سٹروک ڈیزل انجن کے متعلق جانتے ہیں۔ جیسے ہی پسٹن بی ڈی سی کی طرف حرکت کرتا ہے تو ان لیٹ پورٹ کا راستہ کھلنا شروع ہو جاتا ہے، جس سے ایئر کمبسٹن چیمبر میں داخل ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اسی دوران ایگزاسٹ پورٹ بھی کھل جاتی ہے۔ بی ڈی سی پر پہنچنے کے بعد پسٹن ٹی ڈی سی کی طرف حرکت شروع کر دیتا ہے۔ انٹیک کے ذریعے کمبسٹن چیمبر میں داخل ہونے والی ہوا کے پریشر سے جلی ہوئی گیسیں ایگزاسٹ پورٹ کے ذریعے باہر نکلنا شروع کر دیتی ہیں۔ پسٹن ٹی ڈی سی کی طرف حرکت شروع کرتا ہے، ایگزاسٹ ویلو بند ہو جاتا ہے اور پسٹن ان لیٹ پورٹ کو بھی کور کر کے فریش ایئر کی سپلائی بند کر دیتا ہے، جو کہ فریش ایئر چیمبر میں داخل ہو چکی ہے، اسے کمپریس کرنا شروع کر دیتا ہے۔ ہوا کو اس طرح دبانے سے اس کا درجہ حرارت بڑھ جاتا ہے۔ پسٹن کو ٹی ڈی سی پر پہنچنے سے بالکل پہلے انجیکٹر کمبسٹن چیمبر میں فیول سپرے کرتا ہے۔ ہوا کے زیادہ درجہ حرارت کی وجہ سے دھماکہ ہوتا ہے اور فیول جل جاتا ہے۔ جلی ہوئی گیسوں کے پریشر کی وجہ سے پھیلاؤ بڑھتا ہے، جو کہ پسٹن کو نیچے کی طرف دھکیلتا ہے، جس سے پسٹن دوبارہ بی ڈی سی کی طرف حرکت کرتا ہے۔ پسٹن کے بی ڈی سی پر پہنچنے سے بالکل پہلے ایگزاسٹ پورٹس کھلنا شروع ہو جاتی ہیں اور جلی ہوئی گیسیں باہر نکلنا شروع کر دیتی ہیں۔ انجن کے دو سٹروکس اور کرینک شافٹ کا ایک چکر اس عمل کو مکمل کرتا ہے، اور یہ عمل بار بار دہراتا ہے۔ آٹوموٹیو بزنس میں میرے کلائنٹس ہیں جن کے بزنس کو چلانے میں ان کی بزنس کوچنگ کرتا ہوں۔ اگر آپ بھی آٹوموٹیو بزنس میں اپنا ویژن، مشن، آبجیکٹیو، اسٹریٹجی، ایکشن پلان بنانا سمجھنا چاہتے ہیں تو ہمیں 0335477763 پر واٹس ایپ کریں۔ ہم آپ کا بزنس ورک فریم بنانے میں آپ کی مدد کریں گے، جس سے آپ کے بزنس کو ایک پروفیٹیبل بزنس بنانے میں مدد ملے گی۔ سو ویورز، انشاءاللہ فیوچر میں بھی ایسے ٹیکنیکل ویڈیوز کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ایس اے ٹی پی انجن میں میرا پارٹنر بننے کے لیے آپ کے کئی واٹس ایپ گروپس ہوں گے۔ اس ویڈیو کو ان گروپس میں ضرور شیئر کریں، جس سے ایس اے ٹی پی کو ایک ڈائریکشن مل سکے، تاکہ لوگوں کو اپنی گاڑی کے سسٹم سمجھنے اور ٹیکنیشنز کو کام کرنے میں مدد مل سکے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو ضرور لائک پر کلک کریں، ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور نیچے لگے ہوئے بیل آئیکن پر کلک کریں، تاکہ آپ کو آنے والی ہر ویڈیو کے بارے میں اپڈیٹ ملتی رہے۔ ہمیں اپنی قیمتی آراء سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ ہماری کوشش ہوگی کہ آپ کے جو بھی کامنٹ ہوں ان کو پڑھ کے اپنی ویڈیو کو مزید بہتر کریں۔ اپنا، اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔